الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. بزرگان محترم، برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں، جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ آج پوری دنیا میں عالم اسلام ایک آزمائش کی گھڑی میں ہے، کڑی آزمائش سے گزر رہا ہے، ظاہری اور باطنی سازشوں کا شکار ہے، اور دنیا کے کسی بھی خطے میں مسلمان کا وجود کسی خطرے سے خالی نہیں ہے. ہر طرف سے اہل اسلام پر خطرات ٹوٹ رہے ہیں، مصائب اور مشکلات ٹوٹ رہی ہیں، ان کے جانوں کو بھی خطرہ ہے، ان کے ایمانوں کو بھی خطرہ ہے، ان کے بدنوں کو بھی خطرہ ہے، ان کی روحوں کو بھی خطرہ ہے، ان کے مالوں کو بھی خطرہ ہے، ان کے سامانوں کو بھی خطرات لاحق ہیں. گویا کہ الکفر ملت واحدہ، پورا کفر ایک طرف اور اہل ایمان اور اہل اسلام دوسری طرف ہیں. مشرقی دنیا تو بدنام تھی ہی کہ وہاں انسانیت کا وجود خطرے میں رہتا ہے، وہاں انسانیت کے وجود کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. لیکن آج دیکھنے میں آتا ہے کہ مغربی دنیا میں بھی، یورپ جیسے ترقی یافتہ خطوں میں بھی مسلمان محفوظ نظر نہیں آتا، بلکہ مسلمان کا وجود ان کے لیے گویا کہ اتنا ہلکا اور اتنا سستا بن گیا ہے کہ وہاں کے لوگ مسلمان کے وجود کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. چنانچہ آج جمعۃ المبارک 22 مارچ ہے، گزشتہ جمعۃ المبارک 15 مارچ میں سن 2019، آپ ذرا جانتے ہیں، میڈیا کی دنیا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ نیوزی لینڈ کے اندر جمعۃ المبارک کی نماز کے وقت میں ایک وائٹ سپرمسٹ نے، ایک گورے دہشت گرد نے مسلمانوں کو گولیوں سے بھون دیا، اور ایک دو نہیں تقریباً 50 کے قریب مسلمان شہید کر دیے، اور وہ مسلمان پیچھے اپنی بیویوں کو بیوہ کر کے چلے گئے، اپنے بچوں کو یتیم کر کے چلے گئے. لیکن اس گورے بدبخت نے ان کی جان لینے کی میں کوئی کسر نہ چھوڑی، جس کے لیے پورا عالم اسلام سراپا احتجاج بنا، اور اسی کے نتیجے میں پاکستان سے وفاق المدارس العربیہ نے پوری دنیا کے خطبہ
और आइमा को ये अपील की है कि आज 22 मार्च सन 2019 बरोज़ जुमतुल मुबारक में यौमे यकजहती शोहदा न्यूज़ीलैंड मनाएं और न्यूज़ीलैंड के अंदर शहीद होने वाले उन शोहदा के लिए दुआएं करें और उनके वर्षा के लिए सब्र जमील की दुआ करें, उनको ढारस और सहारा दें और इस बात का इजहार करें कि हम उन न्यूज़ीलैंड के अंदर शहीद होने वाले शोहदा के साथ खड़े हैं, इसलिए कि वो शहीद अल्लाह के घर में थे, अल्लाह की इबादत के लिए जमा हुए थे और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक पाक और ताहिर होकर अल्लाह के घर में पहुँचे हैं। गोया कि पाकीज़ा मलाइका का साथ है, पाकीज़ा माहौल के अंदर मौजूद हैं और पाकीज़ा इबादत करने के लिए जमा हुए हैं, लेकिन एक गोरे दहशतगर्द ने उनकी जान ले ली और इंतहाई पाकीज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मौत दी है, जो हकीकत में मौत नहीं है, वो हयात है। इसलिए कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमा दिया, वला तकूलू लिमन युक्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिए गए हों उनको मुर्दा न कहो, बल अहयाउन, बल्कि वो ज़िंदा हैं, वलाकिल्ला तशुरून, लेकिन तुम्हें उनकी हयात और ज़िंदगी का शऊर नहीं है, तुम उनकी ज़िंदगी और हयात को समझ नहीं सकते हो, तुम्हारी समझ से बालातर है उनकी हयात और ज़िंदगी, लेकिन वो ज़िंदा हैं। गोया कि इंसानों की ज़बानों पर पहरा लगा दिया कि तुम अपनी ज़बान से उन शोहदा को मुर्दा ना कहो बल्कि उनको शहीद कहो। शहीद का माना हाजिर है, मौजूद है, तो गोया कि वो मुर्दा नहीं है बल्कि ज़िंदा हैं। और दूसरे मकाम पर गुमानों पर पहरा लगा दिया कि यहाँ ज़बान पर पहरा लगा दिया कि ज़बान से तुम उनका उनको मुर्दा ना कहो, और दूसरे मकाम पे गुमान पर पहरा लगा दिया कि अपने गुमान और ख़्याल में भी उनका उनको मुर्दा तसव्वुर ना करो। वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता, कि तुम गुमान भी ना करो उन लोगों के बारे में जो शहीद कर दिए गए हैं अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में कि वो मुर्दा हैं, उनको मुर्दा गुमान भी करने की तुम्हें इजाज़त नहीं है। बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़कून, बल्कि वो ज़िंदा हैं और अपने रब के पास उनको रिज़क दिया जाता है, वो खाते पीते हैं, वह जन्नतों की पुर नूर फिज़ाओं के अंदर जो है वो लुत्फ़ उठाते हैं, वो ज़िंदा हैं। तो गोया कि अल्लाह के रास्ते में शहीद होने वाला शख्स, वो ज़बान से भी उनको मुर्दा कहने की इजाज़त नहीं और गुमान से भी मुर्दा कहने की इजाज़त नहीं है, तो गोया कि वो ज़िंदा हैं। तो न्यूज़ीलैंड की मस्जिद के अंदर, दो मस्जिदों के अंदर शहीद किए जाने वो लोग मुर्दा नहीं हैं, वो ज़िंदा हैं। वो गोरा दहशतगर्द ये समझता था कि मैंने उनको मौत की घाट उतार दिया, उसको मौत का मफहूम ही पता नहीं है कि मौत किसको कहते हैं, हयात किसको कहते हैं। मेरी और तुम्हारी हयात की ज़मानत अल्लाह ने नहीं दी, अल्लाह ने मुझे ज़िंदा कुरान में नहीं कहा, अल्लाह ने ज़िंदा तुम्हें कुरान में नहीं कहा, अल्लाह ने ज़िंदा गोरों को कुरान में नहीं कहा। गोया कि किसी इंसान को अल्लाह ने कुरान में ज़िंदा नहीं कहा कि तुम ज़िंदा हो। हाँ, शहीद के बारे में जो बज़ाहिर आँखें देखती है वो तो मर चुका है, उसके टुकड़े टुकड़े हो गए हैं, उनके खून की नदियाँ बह गई हैं और वो तो मौत की घाट उतर गया है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला कुरान के अंदर नस्से कती उतार रहे हैं कि उनको तुम्हें मुर्दा कहने की इजाज़त नहीं है बल्कि वो ज़िंदा है। मैं अपनी ज़िंदगी के ज़मानत कुरान से पेश नहीं कर सकता, आप अपनी ज़िंदगी के ज़मानत कुरान से पेश नहीं कर सकते, लेकिन वो शहीद के जिसको हमारी मादी आँख मुर्दा समझती है वो कुरान से नस और आयत पेश कर सकता है कि मैं ज़िंदा हूँ तुम मुर्दा हो। तो मालूम हुआ कि ज़िंदगी चीज़ ही अलग है, ज़िंदगी चलने फिरने का नाम नहीं है, ज़िंदगी हंसने बोलने का नाम नहीं है, ज़िंदगी सोने जागने का नाम नहीं है, ज़िंदगी खाने पीने का नाम नहीं है। अगर इसी का नाम ज़िंदगी है तो अल्लाह तबारक व ताला ने कुफार व मुशरिकीन को कुरान में मुर्दा क्यों कहा, जबकि वो ज़िंदा हैं, वो खाते भी हैं, वो पीते भी हैं, वो हकते मुँहते भी हैं, वो बोलते चालते भी हैं, सब कुछ करते हैं, उसके बावजूद अल्लाह तबारक व ताला ने कुफार व मुशरिकीन को मुर्दा करार दिया कि ये सब के सब मुर्दा हैं।
اس لیے مردہ کہا کہ جس ذات نے ان کو زندگی عطا کی تھی ان کی زندگی کا حرکت و سکون اس کے نام پر نہیں ہے، ان کا ایک قول اور فعل اس کے نام پر نہیں ہے۔ جب کسی انسان کا ہر حرکت و سکون، اس کا ہر اور قول و فعل اس زندگی دینے والے کے نام پر ہوتا ہے، تو بھلے وہ بظاہر مر بھی جائے، اس کی موت بھی آ جائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہتے ہیں چونکہ میرے نام پر یہ مرا ہے اور میں ہمیشہ زندہ رہنے والی ذات ہوں، جب اس ہمیشہ زندہ رہنے والی ذات کے نام پر مرا ہے تو اب اس کو بھی میں نے زندہ قرار دے دیا ہے، یہ اب ہمیشہ زندہ، اب یہ مرا نہیں ہے، اور تمہیں اس کو مردہ کہنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور یہ کفار و مشرکین جب اس اللہ تبارک و تعالی جس نے ان کو زندگی اور حیات عطا کی ہے اس کے نام پر سوتے اور جاگتے نہیں ہیں، اس کے نام پر کھاتے اور پیتے نہیں ہیں، اس کے نام پر اٹھتے بولتے نہیں ہیں، اس کے نام پر زندگی کی حرکت و سکون نہیں کرتے، تو اللہ تبارک و تعالی نے کہہ دیا کہ یہ ایسے غدار ہیں، یہ وفادار نہیں ہیں، وفادار زندہ ہیں، بھلے وہ چلتے پھرتے نظر آئیں یا کفن کے اندر پڑے نظر آئیں، وہ وفادار زندہ ہیں، اور یہ غدار جو میرا رزق کھا کے راضی کو یاد کرتے نہیں ہیں، وہ میری تخلیق ہو کر خالق کو یاد کرتے نہیں ہیں، وہ میرے مملوک ہو کر مالک کو یاد کرتے نہیں ہیں، یہ میری نظر میں غدار ہیں، اور غدار کو میں زندہ قرار نہیں دیتا بلکہ ان غداروں کو میں مردہ قرار دیتا ہوں۔ تو نیوزی لینڈ کی سرزمین میں جس گورے نے ان 50 مسلمانوں کی جان لی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں کہہ چکا ہے کہ وہ گورا مردہ ہے، وہ جہنم رسید ہے، وہ چلتا پھرتا مردہ ہے، وہ زندہ لاش ہے، لیکن وہ جو لوگ جو کفن کے اندر دفنا دیے گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں بل آحیا، اور وہ زندہ ہیں، تمہیں ولاک اللہ تشعرون، تمہیں اس کی زندگی کا شعور نہیں ہے، بلکہ ان کی شان تو یہ ہے کہ تم دنیا میں کھاتے ہو، تم دنیا کی مٹی کا کھاتے ہو، وہ تو مشک و عنبر کا کھاتے ہیں، ان در ربی یرزقون، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ان کو ایسا لطیف اور روحانی رزق جنت کا عطا کیا جاتا ہے جس رزق کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ تو آج 22 مارچ 2019 یہ یوم یکجہتی شہداء نیوزی لینڈ بنایا جا رہا ہے، اور ہم کشمیر اسلامک سینٹر نیو یارک سے اس یوم یکجہتی شہداء نیوزی لینڈ کے لیے منانے کا اعلان کر رہے ہیں، اور ہم ان شہداء کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان کے لیے دعا گو بھی ہیں، اور وہ جس مقصد کے لیے انہوں نے جانیں دے دی ہیں وہ مقصد ایک ہی تھا، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت تھی، وہ بازاروں میں نہیں مارے گئے، وہ گلی کوچوں میں نہیں مارے گئے، وہ تو اللہ کے گھر میں مارے گئے ہیں، گویا کہ اللہ کے گھر میں پہنچ چکے ہیں، تو گھر والے نے ہمیشہ کے لیے ان کو اپنے پاس رکھ لیا، اس کا مطلب وہ شہداء اللہ تبارک و تعالیٰ کے کتنے پیارے تھے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے دو ہی حالات رکھے، ایک امن کے حالات اور ایک فساد کے حالات ہیں۔ امن کے حالات پیدا کرنے والے اللہ کے وفادار ہیں، فساد کے حالات پیدا کرنے والے اللہ کے غدار ہیں، جو اللہ کی دھرتی پہ رہتے ہیں، اللہ کی آسمان کی چھت کے نیچے جیتے ہیں، اللہ کی زمین پر سوتے ہیں، اللہ کی زمین سے اگا رزق کھاتے ہیں، اللہ کی زمین سے نکلا پانی پیتے ہیں، اللہ کے بہائے ہوئے دریاؤں سے پانی پیتے ہیں، آبشاروں سے لطف اٹھاتے ہیں، لیکن اسی اللہ کو یاد نہیں کرتے، بلکہ اس اللہ کا نام لینے والوں کو قتل کرتے ہیں، ان کو شہید کرتے ہیں، ان کو گویا کہ ان کو تہس نہس کرتے ہیں، ان پر ظلم و ستم کی چکی پہ چلاتے ہیں، ان پر ظلم و ستم کی پہاڑ توڑتے ہیں، یہ غدار ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر ان غداروں پر لعنت نازل کر دیتے ہیں، اور جو لوگ ان کے ہاتھوں سے مارے جاتے ہیں، جو شہید کہلاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اپنی رحمت کے آغوش میں لے لیتے ہیں۔ اور یہ یوم یکجہتی شہداء نیوزی لینڈ تو تھا ہی تھا، آج ہی 22 مارچ کے جمعے کے اندر پاکستان کے اندر یہ واقعہ پیش آیا کہ عالم اسلام کی معروف علمی اور روحانی شخصیت استاذ العرب والعجم، میرے براہ راست استاذ محترم حضرت شیخ الاسلام مولانا محمد تقی عثمانی دامت برکاتم العالیہ پر قاتلانہ حملہ ہوا۔ گویا کہ پچھلے جمعے وہ واقعہ پیش آیا کہ نیوزی لینڈ کے اندر مسجد کے اندر شہید کر دیے گئے، اور آج دوسرے جمعے میں 22 مارچ میں یہ واقعہ پیش آیا کہ شیخ الاسلام مولانا تقی عثمانی
بیت المکرم مسجد گلشن اقبال کراچی کے اندر جمعہ پڑھانے کے لیے جا رہے ہیں اور ان کے اوپر چاروں طرف سے دہشت گردوں نے فائرنگ کر دی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے لطف و عنایت کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مولانا تقی عثمانی صاحب کو معجزاتی طور پر زندہ بچا لیا. ان کے دو گارڈ شہید ہو گئے، ان کی اپنی گاڑی میں بیٹھا ہوا گارڈ جو پولیس گارڈ تھا وہ شہید ہو گیا، ان کی دوسری گاڑی تھی قافلے میں، اس دوسری گاڑی کا گارڈ شہید ہو گیا، ان کا اپنا ڈرائیور وہ اس قدر زخمی ہو، اس کا ایک بازو ناکارہ ہو گیا اور ایک ہاتھ سے وہ گاڑی چلاتا ہوا ان دشمنوں کے نرغے میں سے نکل کر وہ ہسپتال میں پہنچا ہے. اور مولانا تقی عثمانی اپنے اہل خانہ کے ساتھ، اپنے پوتی اور پوتی کے ساتھ گاڑی کے اندر موجود تھے. وہ شیشے ٹوٹنے کی وجہ سے چند خراش ان کی اہلیہ اور ان کے بچوں کو آئیں، لیکن حضرت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل محفوظ رکھا، ایک خراش بھی آپ کے بدن پر نہیں آئی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لطف و عنایت ہے. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتہائی شکر ادا کرتے ہیں. ہم تو اس واقعے کے تصور سے ہمارا دل روتا ہے کہ شیخ الاسلام جیسی شخصیت جو ایک فرد نہیں ہے بلکہ ایک امت ہے، اپنی ذات میں ایک امت ہے جس کا علمی اور روحانی فیض پورے عالم میں پھیل رہا ہے. عرب و عجم کے بڑے بڑے اساتذہ، عرب و عجم کے بڑے بڑے علماء اور صلحاء ان سے قصب فیض کرتے ہیں، اور عرب کی دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ان کے علوم و معارف کا ایک فیضان پھیلا رکھا ہے. پوری دنیا کے اندر تشویش کی لہر دوڑ گئی کہ مولانا تقی عثمانی پر قاتلانہ حملہ ہوا. یہ کتنے افسوس کی بات ہے. اس سے آپ اندازہ کریں کہ اس وقت عالم اسلام کتنی مشکل میں ہے، کتنی تکلیف میں ہیں کہ ان کے انتہائی چوٹی کے علماء اور صلحاء ان کے اوپر بھی یہ کفر ہاتھ ڈال رہا ہے، اور زمین پر رہنے والے ان کے غریب غربہ مسکین ایک عام نمازی نماز پڑھنے ان پر بھی ہاتھ ڈال رہا ہے. تو گویا کہ یہ کفر الکفر ملت واحدہ ہو کر اہل اسلام کے اوپر ہاتھ ڈال رہا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم حفاظت عافیت کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ان اساتذہ کرام، اور یہ مولانا تقی عثمانی صاحب پر پہلا واقعہ نہیں ہے، پاکستان کی سرزمین پر اس سے پہلے بڑے بڑے علماء اور صلحاء کا خون بہا جا چکا ہے. چنانچہ جامعۃ العلوم الاسلامیہ علامہ بنوری کراچی جو میری مادری علمی ہیں، ان کے چانسلر مختار الامہ حضرت مولانا ڈاکٹر حبیب اللہ مختار رحم اللہ تعالیٰ کو گولیوں کا نشانہ بنایا، ان کو شہید کیا گیا. مولانا مفتی عبد السمیع کو شہید کیا گیا. پھر مفتی عبد المجید دین پوری کو شہید کیا گیا. اسی بنوری ٹاؤن کے پانچ مفتیان کو شہید کیا گیا. اور پھر سب سے بڑی عظیم شہادت شہید اسلام میرے والد نسبتی، میرے پیر و مرشد، میرے استاد حدیث حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کو شہید کیا گیا. پھر اس کے بعد میرے استاذ الفقہ والفتاوی حضرت مولانا مفتی نظام الدین شامزی رحمۃ اللہ علیہ کو شہید کیا گیا. یہ اتنی بڑی بڑی شخصیات ہیں، ایسے جبال علم و فضل ہیں، اللہ اکبر ان کی محفل میں بیٹھ جاؤ تو ان کی ایک ایک حرکت و سکون سے علم ٹپکتا تھا، ان کی ایک ایک ادا سے معرفت ٹپکتی تھی، ان کی ایک ایک نگاہ سے خدا کی محبت ٹپکتی تھی. اور حدیث میں آتا ہے کہ ان کے چہروں کو دیکھو تو خدا یاد آ جائے، اس کو اللہ کا ولی کہتے ہیں. تو گویا کہ ان کی شان وہ تھی، ہم نے ان کی صحبتیں اٹھائی ہیں، مجھ ناکارہ نے ان کی صحبتوں سے لطف اٹھایا ہے، ان کے اقوال و افعال سنے ہیں، ان کے ساتھ مسائل پر گفتگو کی ہے، ان سے میں نے قصب فیض کیا ہے. خدا کی قسم ان کو دیکھو تو ایسے لگتا ہے کہ آسمان کے فرشتے صبح شام اتر کر ان سے مصافحہ کرتے ہیں. لیکن پاکستان کی سرزمین میں ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے، اور دہشت گردوں نے ان پر خون کی ہولی کھیلی. نتیجہ یہ کہ وہ بھی جنتوں کے اندر سیریں کر رہے ہیں. مسلمان کے لیے شہادت یہ سعادت ہے، مسلمان کے لیے شہادت کوئی نقص اور نقصان نہیں ہے. یہ تو کفر سمجھتا ہے کہ ہم نے ان کو قتل کر دیا، یہ دنیا سے چلے گئے. نہیں، بلکہ ان کے لیے سعادت ہے. اس لیے میں شہدائے نیوزی لینڈ ہوں یا کراچی کے اندر جو واقعہ پیش آیا، میرے استاد محترم مولانا تقی عثمانی دامت برکاتم العالیہ کے جو دو گارڈ شہید ہو گئے، ان کی شان میں میں اقبال کے وہ چند اشعار ہی پیش کر سکتا ہوں کہ یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے، یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے،
جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. اس لیے کہ جو حملوں میں بچ گئے وہ غازی ہیں, اور جو کام آ گئے وہ شہید ہو گئے. یہ غازی یہ تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, دو نیم ٹھوکر سے صحرا و دریا, دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے راہی. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. راتوں کو اٹھ کے جو خدا کے سامنے گرتے ہیں, راتوں کو اٹھ کے خدا کے سامنے جب گرتے ہیں تو آسمان و زمین کی لذت ہیچ ہو جاتی ہے, ان کو آسمانوں کی وسعتیں پس نظر آتی ہیں, ان کو زمین کی وسعتیں سمٹتی نظر آتی ہیں, ان کو پہاڑوں کی بلندیاں پست ہوتی نظر آتی ہیں, ان کو دنیا کے یہ لذتیں اور خزانے ان کے سامنے ہیچ ہو جاتے ہیں. اس لیے کہ وہ اللہ کے سامنے جب رات کے اندھیرے میں گرتے ہیں, جہاں ان کا خدا ان کو صرف دیکھتا ہے, دنیا کا کوئی انسان ان کو دیکھتا نہیں, ساری انسانیت سو رہی ہوتی ہے, یہ اٹھ کر خدا کے سامنے جب گرتے ہیں تو دو عالم سے بیگانہ کرتی ہے بیگانہ دل کو, دے بیگانہ ہو جاتے ہیں. وہ نہیں جانتے آسمان کی بلندیاں کیا ہوتی ہیں, وہ نہیں جانتے کہ زمین کی وسعتیں کیا ہوتی ہیں, وہ نہیں جانتے کہ آبشاروں کا حسن کیا ہوتا ہے, وہ نہیں جانتے کہ دریاؤں کی روانی کیا ہوتی ہے, وہ نہیں جانتے کہ شہد کی مٹھاس کیا ہوتی ہے, وہ نہیں جانتے کہ پانی کی ٹھنڈک کیا ہوتی ہے. وہ ہر چیز سے بیگانہ ہو کر وہ جو سجدے میں گر کر اپنے خدا کو جب یاد کرتے ہیں اور اندھیرے میں بیٹھ کے لا الہ الا اللہ کی جب ضربے لگاتے ہیں, ان کو وہ لذت حاصل ہوتی ہے کہ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. اپنے خدا سے جب آشنا ہو جاتے ہیں, اپنے خدا سے جب دوستی کر لیتے ہیں تو سب ہیچ نظر آتا ہے. شہادت مطلوب و مقصود مومن, شہادت مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. یہ شہادت تو اس مومن کی مطلوب و مقصود ہے. یہ دہشت گرد گورا یہ سمجھتا ہے کہ مرنا ان کے لیے کوئی نقص ہے, مرنا ان کے لیے کوئی خوف ہے؟ نہیں نہیں, ہر مومن کی دل کی تمنا یہی ہوتی ہے کہ شہادت کی موت حاصل جب ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنتوں کے اندر سیرے کرو, اللہ کے آغوش میں رہو. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ شہید کی روح وہ جنت کے پرندوں کے پوٹوں میں رہ کر جنت کی سیرے کرتی, زندہ ہیں. اس لیے قرآن نے کہا ان کو مردہ نہ کہو. تو لہذا نیوزی لینڈ کے اندر شہید ہونے والے, آج کے واقعے کراچی کے اندر شہید ہونے والے, تو بات ان کی وہی ہے کہ شہادت مقصود و مطلوب مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. یہ سلطنتوں کو بڑھانا, یہ خطوں کو فتح کرنا, یہ مال و غنیمت حاصل کرنا, یہ مومن کا مطلوب نہیں ہے. مطلوب اس کا یہ کہ یا تو شہید ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کو حاصل کر لوں, یا غازی بن کر دنیا کے اندر خدا کے نام کو بلند کروں. اس کے علاوہ اس کا کوئی مطلب نظر نہیں. اگر مومن کھاتا ہے تو اپنی صرف ضرورت کے لیے کھاتا ہے, پیتا تو اپنی ضرورت طبی ضرورت کے لیے پیتا ہے, سوتا تو اپنی طبی ضرورت کے لیے سوتا ہے, جاگتا تو اپنی ضرورت کے لیے جاگتا ہے, بازار میں نکلتا تو اپنی ضرورت کے لیے نکلتا ہے, اور گھر واپس لوٹتا اپنی ضرورت کے لیے نکلتا ہے. ضرورتوں کا تعلق اس دنیا کے ساتھ نبھاتا ہے, لیکن محبتوں کا تعلق وہ دنیا کے پیدا کرنے والے کے ساتھ نبھاتا ہے. اس کی محبت اپنے اللہ سے ہوتی ہے, یہ دنیا سے محبت نہیں کرتا. وہ دنیا سے محبت کرنے کے بجائے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی محبتیں کرتا ہے. تو آج اس نیو یارک کی, اس کشمیر اسلامک سینٹر کی عارفی مسجد سے میں یہی اہل اسلام کو پیغام دیتا ہوں کہ نیوزی لینڈ کے اندر جو شہید کیا گیا اس پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں, لیکن اپنے آپ کو بھی مضبوط کریں. آخر وہ کون سا نقص ہے, کون سی کمی ہے کہ آج ہم چڑیوں کی طرح قتل ہو رہے ہیں, آج ہم گاجر مولی کی طرح کاٹے جا رہے ہیں؟ تو سمجھدار قومیں وہی ہیں, وہ پہلے اپنے آپ کو دیکھتی, اپنا جائزہ لیتی ہیں, آخر کیا بات ہے آج اس کفر کے سامنے ہم اتنے مسکین ہو گئے. ورنہ ہم ہی تھے کہ سلطنت عثمانیہ تھی, یورپ کے اندر اسلام کا پرچم بلند تھا, پوری دنیا کے اندر اسلام کا راج تھا, اور مسلمان کا ایک وقار و عزت تھی, اور آج کیا بات ہے یہ مسلمان پوری دنیا میں پست ہو گیا, اور مسلمان کا خون دنیا میں سب سے زیادہ سستا ہو گیا. دنیا کا کون سا خطہ ہے جہاں مسلمان کا خون سستا نہیں ہے؟ کشمیر کی وادیاں اٹھا کے دیکھیں, کشمیر کی سرزمین پر مسلمان کا خون سستا ہے, انڈیا کی سرزمین میں مسلمان کا خون سستا ہے, سیریا کی سرزمین میں مسلمان کا خون سستا ہے, فلسطین کی سرزمین میں مسلمان کا خون سستا ہے, عراق کی سرزمین میں مسلمان کا خون بہتا ہے, لیبیا کی سرزمین میں مسلمان کا خون بہتا ہے, افغانستان کی سرزمین میں مسلمان کا خون سستا ہے, اور نیوزی لینڈ
پہلے تو یہ کہتے تھے کہ مشرقی دنیا یہ ڈیولپ نہیں ہے، اسٹیبلش نہیں ہے، اس لیے وہاں پر دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں. مجھے بتائیے کہ یہ نیوزی لینڈ تو مغربی دنیا ہے، نیوزی لینڈ تو ترقی یافتہ دنیا کا حصہ ہے، نیوزی لینڈ کے اندر اتنا بڑا دہشت گردی کا واقعہ کیوں ہوا؟ کیا اس کا جواب کسی کے پاس ہے؟ کیا امریکہ کے پاس اس کا جواب ہے؟ کیا یورپ کے پاس اس کا جواب ہے؟ یا مغرب دنیا کو، جو ویسٹرن ورلڈ کو ترقی یافتہ ملک کہنے والے، کہ وہاں ایک بلی کو مرنے نہیں دیتے، ایک چوہے کو زخمی ہونے نہیں دیتے، ایک کتے کی مرہم پٹی کرتے ہیں، ایک کتے کو ہاسپٹل میں داخل کرتے ہیں، ایک چیونٹی پر ظلم نہیں کرتے. یہ لوگ جو جانوروں کو اور یہ اینیمل پروٹیکشن کے ادارے آ کر ان جانوروں کو مرنے نہیں دیتے، کیا مجھے یہ جواب دے سکتے ہیں؟ اور ایمنسٹی انٹرنیشنل کے ادارے جو انسانیت کا جو ہے وہ راگ الاپتے ہیں، کیا وہ جواب دے سکتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کا خون تو بہتا ہی بہتا ہے، نیوزی لینڈ جیسا ترقی یافتہ ملک جو ہے، جو آپ مغربی دنیا کے اندر جو آپ سمجھتے ہیں کہ لا اینڈ فورسز اتنی اسٹرانگ ہیں کہ یہاں پر ایک بلی پر کوئی ظلم نہیں کر سکتا، بیوی کو تھپڑ مارے تو 911 آ جاتا ہے، اپنے سگے بچے کا کان مروڑے تو 911 آ جاتا ہے، تو کیا بات ہے کہ نیوزی لینڈ کے اندر نیوزی لینڈ کی مسجد میں 50 انسان قتل کر دیے گئے؟ کیوں؟ کیسے ہوئے؟ کہاں گئی آپ کی ترقی یافتہ؟ کہاں گئی آپ کی ترقی یافتہ نعرے؟ کہاں گئی آپ کی حفاظت کی اور لا انفورسز کی طاقت؟ وہ الگ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے نیوزی لینڈ کے ان شہیدوں کی شہادت کے خون کی برکت سے وہاں نیوزی لینڈ کے اندر ایک انقلاب برپا کر دیا ہے، وہاں اسلام کی طرف مائل ہو رہے ہیں، وہاں کی پرائم منسٹر اسلام میں دلچسپی لے رہی ہے، لوگ مسجدوں کے اندر آ کر اسلام سیکھنے لگے ہیں، اسلام کے اندر داخل ہونے لگے ہیں. یہ اس خون شہادت، خون شہادت کی برکت اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. حقیقت یہ وہ خون شہادت کی برکت ہے کہ آج نیوزی لینڈ کے اندر اسلام کی ہوا چل رہی ہے، اور لوگوں کو قریب آ کر پتہ کرنے کا موقع مل رہا ہے کہ اسلام ہے کیا اور پیغمبر اسلام کا حسن ہوتا کیسا ہے. اسے میرے دوست بزرگوں، آج اس کشمیر اسلامک سینٹر کی عارفی مسجد سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نیوزی لینڈ کے ان شہدا کو غریق رحمت کرے اور جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور پاکستان کے اندر جو مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکات عالیہ پر قاتلانہ حملہ ہوا، اللہ تبارک و تعالی تمام مقتدر علماء، تمام جید علماء پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں بھی دین کی دعوت کا کام کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی حفاظت فرمائے. میں تو یہ کہتا ہے رب ذوالجلال، ہمارے پاس ایسی طاقت نہیں ہے کہ ہم ان کی حفاظت کر سکیں، یا اللہ آپ اپنے معجزاتی طریقے سے آپ ان پر ملائکہ کا حصار باندھ دیں، آپ آسمان سے غیبی طاقتیں ان کے لیے اتار دیں. یا اللہ یہ علماء ربانیین جن کی ہمیں ضرورت ہے، انہیں ہمیں ضرورت نہیں، ان کو انہیں ہماری ضرورت نہیں ہے، ہمیں ان کی ضرورت ہے، اس لیے وہ ہمارے مشراہ ہیں، وہ چلتے ہیں تو علم کی روشنی میں ہم اپنی زندگی کی خطوط درست کرتے ہیں. یا اللہ ان سب کی حفاظت فرما، اور ہم سب کی دعائیں اللہ ان کے حق میں قبول فرمائے، اور جو شہدا ہو گئے ہیں ان کے جو وارثین ہیں ان کو یا اللہ صبر جمیل عطا فرما، اور ان کے لیے یا اللہ بہترین کفیل بن جا، اور نیوزی لینڈ کے اندر اور اسی طرح دنیا بھر کے اندر جو غیر مسلموں کے اندر اسلام کے حوالے سے ایک جذبہ پیدا ہوا، یا اللہ اس کو پازیٹیو کر دیجئے اور ان کو اسلام کے اندر داخل کر دیجئے، ان کو اسلام اور پیغمبر اسلام کے ساتھ سچی محبت عطا فرما دیجئے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آج کا خطبہ سپانسر کیا ہے فلوریڈا سے ڈاکٹر ثنا قریشی نے. ہم ڈاکٹر ثنا قریشی کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور ہمارا یہ مختصر سا پیغام جو پورے عالم کے اندر دنیا نے سنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ان کا پورا پورا اجر و ثواب عطا فرمائے، اور ہم سب کے لیے بھی یا اللہ آسمان و زمین سے خصوصی اپنی رحمت و برکت نازل فرما، اور پوری دنیا کے اندر عالم اسلام کی اور عالم اسلام کے بچوں کی، عورتوں کی، بوڑھوں کی، جوانوں کی یا اللہ حفاظت فرما. وما علینا الا البلاغ المبین.